40 दिन गुजरने के वक्त कि पूरी कब्र के मुर्दे खड़े हो जाते हैं, खड़े होकर के पनाह मांगते हैं अल्लाह की बारगाह में। और हालात क्या होंगे, हालात क्या होंगे पता है? बुजुर्गों ने फरमाया जब तुम्हारे अहले खाना तुम्हें दफन करके जाते हैं तो 3 दिन नहीं गुजरते कि तुम्हारी नाक से और कान से अंदर की चीजें बाहर आना शुरू होती हैं। हमारे पेट का गूदा बाहर आना शुरू हो जाता है और 8 दिन नहीं गुजरते कि पेट फट जाता है, अंतड़ियां बाहर निकल आती हैं, ताफुन हो जाता है कब्र के अंदर और अचानक मिट्टी से कीड़े पैदा कर दिए जाते हैं जो जिस्म के इन आज़ा को खाने लग जाते हैं। 40 दिन गुजरने के वक्त उसके जिस्म का गोश्त तक खींच लिया जाता है। मेरे अजीजों, ये हमारी हकीकत है, ये हमारी हकीकत है। मैं कभी कहता हूं नौजवानों से जो जिम में जाकर अपनी बॉडी बनाने में घंटों सर्फ करते हैं, अपनी बॉडी बनाने में, अपना चेहरा बनाने में, तुम्हें पता है मौला कायनात अली मुर्तदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक दिन कब्रिस्तान गए और कब्र वालों को सलाम किया, अस्सलामु अलैकुम या अहलल कबूर, और फिर पूछा है कब्र वाले तुम्हारा क्या हाल है? आपके साथ एक ताबई हजरत सईद इब्न मुसैयब थे, वो कहते हैं मैं हजरत अली से पूछ रहा था क्या ये कब्रों वाले आपको जवाब दे रहे हैं? हजरत अली कहते हैं हाँ वो कब्र वाले जवाब दे रहे हैं, मैं सुन भी रहा। ये सबके बस की बात तो है नहीं। उसके थोड़ी देर के बाद हजरत अली रोने लग गए, आंखें भीग गईं। उनके साथ मौजूद ताबई ने पूछा कि क्या जवाब दिया कब्रों वालों ने? मौला कायनात हैदर कर्रार शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मैंने उनसे पूछा तो कब्रों वाले कहते हैं ए अली हमारा क्या हाल पूछते हो? जिस चेहरे को हम घंटों सजाया करते थे इस चेहरे पर अल्लाह ने बिच्छू छोड़ दी और वो हमें डंक पे डंक मारते हैं। जिन बालों को हम बार बार सजाया करते थे इनमें खून और पीप भर दिया गया है। हमारे जिस्म के ऊपर से चमड़ियां उधेड़ दी गई हैं और गोश्त की सड़न पैदा कर दी गई है। और वो कब्रों वालों के हालात हजरत अली सुनते सुनते रोने लग गए। वक्त के सहाबी दामाद रसूल कब्र के जिक्र से रो पड़ते थे। मेरे अजीजों, आज हमारी क्या हालत है? हमारी आंखें तक नहीं भीगती, हमारा दिल तक मोम नहीं होता। ख्वाहिशात ने हमें इतना मसरूफ कर दिया है कि अपना आखिरी सफर भी भूल बैठे, जबकि तुम्हें पता है तुम हमारी तकरीर सुनो या ना सुनो, किसी का बयान सुनो या ना सुनो, तुम्हें तो मौत आनी है, तुम्हें ले जाया जाएगा। इस बात को मानो या ना मानो, तुम्हारे ना मानने से, तुम्हारे इनकार करने से तुम्हारी मौत के आने में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मौत तो आना है। तुम 1000 इख्तिलाफ करो मुझसे, 1000 मुझे गालियां दे लो, लेकिन मौत तो आनी है मेरे अजीज, मौत तो आनी है। हमने भारी भरकम जिस्म भी उठाए, बड़े पैसे वालों को भी उठाया है, लेकिन देख करके इस बात का एहसास होता है कि पूरे कफन में एक जेब भी नहीं रखी जाती। और ना ही हम अपने अजीज मुर्दे को दफन करते हैं तो 5 रुपये, 10 रुपये, 100 रुपये, 1000 रुपये की नोट तक नहीं रखते, और रखना भी नहीं चाहिए। लेकिन मोमिनों का यह अकीदा है कि हम एक सिक्का भी कब्र में अपने बाप को नहीं देते। क्यों? सबको पता है कि यहाँ ये सिक्का नहीं चलने वाला, ये दूसरी दुनिया है, यहाँ इंसाफ दूसरा होगा, यहाँ मलाइका आएंगे और वो ना रिश्वत लेने वाले हैं और ना सिफारिश तुम्हारी लेने वाले हैं। यफ़अलून मा युअमरून, वो उतना ही करेंगे जितना उनको हुक्म दिया जाए। है मेरे अजीजों, वक्त बहुत कम रह गया है, वक्त बहुत कम रह गया है, और अब तक हमारे पास ऐसी कोई चीज नहीं जिसको लेकर के हम कब्र में जाएं। मुझे एक वाकया बार बार झिझोड़ता है। मुंबई की सरजमीन पर हमारे एक हाजी साहब, बड़े पैसे वाले, परहेजगार आदमी भी हैं, लेकिन अपने बेटे को उन्होंने बचपन से, अकलौता बेटा था, कॉन्वेंट में पढ़ाया, इंग्लिश में पढ़ाया और बहुत टॉप की कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ा, यहाँ तक कि उसे लंदन भी पढ़ने के लिए भेजा था। 24 साल का या 25 साल का लड़का था, अचानक बोन कैंसर हो गया। बोन कैंसर ऐसा हुआ कि पता ही नहीं चला। 6 महीने के बाद पता चला कि ये 3rd स्टेज पर है, कुछ कर ही नहीं सकते थे। पहले तो लंदन में इलाज हुआ, उसके बाद फिर वहां से मायूस मुंबई लौट आए। जब घर आए तो 25 साल का जवान बिस्तर पर है, गल गया है,
اور باپ کی حالت دیکھنے کے قابل، روتا تھا نمازوں میں آ کر، دعا کی چٹھی ہر بار۔ پھر وقت ایسا آیا، مجھے وہ بات یاد آتی، کافی سال ہو گئے، اس نوجوان لڑکے نے اپنے باپ کو ایک دن بلایا، کہا ابا جان میری اسکول کی سرٹیفکیٹ، شیلڈ، مارک شیٹ یا جو مجھے انعامات ملے تھے وہ کہاں ہیں؟ کہا باپ نے بیٹا سب سنبھال رکھا ہوں، الماری میں سب ہے، سب ہے۔ کہا میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کی 7ویں کی، 10ویں کی، 12ویں کی، اور جو اس نے مسابقے، جو کمپٹیشن میں شیلڈ لیے تھے وہ سب رکھی ہوئی تھی۔ باپ لا کر کے دیتا ہے، یہ تیری 10ویں کی ہے، یہ 12ویں کی ہے، یہ کالج کی ہے، یہ تو لندن میں جو پڑھا اس کی ہے، فلاں کورس کی ہے۔ وہ بستر پر لیٹے لیٹے نوجوان دیکھتا رہا، حسرت سے اپنے باپ کو پوچھتا ہے وہ ساری سرٹیفکیٹ دکھا کر، ابا جان مجھے بتاؤ ان ساری سرٹیفکیٹ میں کون سی ایسی سرٹیفکیٹ ہے جو میں منکر نکیر کو بتا دوں تو مجھے چھوڑ دے؟ میں قبر میں جانے والا ہوں، میری زندگی بہت مختصر سی رہ گئی، بون کینسر، اب میں بچنے والا نہیں ہوں، لیکن بابا جان مجھے بتاؤ اس سرٹیفکیٹ میں کون سی بتاؤں منکر نکیر کو کہ وہ چھوڑ دیں گے مجھے؟ باپ کہتا ہے میرے پیروں تلے زمین کھسک گئی، میں نے آج تک یہ سوچا بھی نہیں تھا، میں نے اپنے بچے کو قرآن اور حدیث کی تعلیم تو نہیں دی تھی، مختصر قرآن تو پڑھایا تھا، لیکن کوئی سورہ بھی اسے یاد نہیں تھی، اس لیے کہ اسکول کالج ٹیوشن اور لندن اسی میں رہ گیا پیسے خرچہ کرتے کرتے، اور آج دنیا سے میرا بیٹا 24 سال کی عمر میں جا رہا ہے، اسے کوئی سورہ یاد نہیں ہے۔ اور اس لڑکے نے وہ میسج دیا تھا، بابا جان یہ میسج پہنچا دینا مولانا صاحب کو کہ اللہ نے اگر کسی کو بیٹا دیا ہے تو صرف دنیا میں ایسا اسے گھوڑا نہ بنائے، ایسا گھوڑا نہ بنائے ریسنگ کا گھوڑا کہ صرف دوڑتا رہ گیا، اسے خبر ہی نہیں ہے اس کی آخرت کا کیا ہونا ہے۔ کم سے کم ہر باپ اتنا تو اپنے بیٹے کو دے دے کہ وہ قبر میں میرے مصطفیٰ کو منہ دکھانے کے قابل تو ہو جائے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قبر میں تشریف لائیں اور پوچھیں کہ میرے لیے کیا لایا ہے، تو تمہارا چہرہ کھل تو جائے کہ یا رسول اللہ میں آپ کا ہوں، آپ کے لیے دنیا چھوڑ آیا ہوں۔ لیکن ہماری اتنی حیثیت نہیں کہ جا کر کے کہہ دیں۔ آج تو حالات ایسے ہیں کہ کل میں پوچھتا ہوں، قیامت کے دن ہم سے سوال ہوگا، آپ سے سوال ہوگا۔ اے نوجوانوں، اللہ تبارک و تعالیٰ اگر جوانی کے بارے میں تم سے یہ سوال کرے کہ تیری 25 سالہ زندگی تھی، جب تو 20 سے 25 سال کا تھا، 25 سے 30 سال کا تھا، تیرے پاس طاقت تھی، قوت تھی، تو جوان تھا، اس وقت تو کیا کر رہا تھا؟ رب تبارک و تعالیٰ کے ہاں ہر دن کا سوال ہونے والا ہے، اتنی بات یاد رکھو۔ حدیث میں ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس وقت تک میدان محشر سے کوئی ہٹ نہیں سکتا جب تک اپنی جوانی کا حساب پورا نہیں دے گا، دینا ہوگا۔ تم سے اگر یہ پوچھا جائے، رب تعالیٰ اگر یہ پوچھ لے، جب میرے نبی کی شان میں گندی گالیاں دی جا رہی تھی، اے جوان تو کیا کر رہا تھا؟ کیا تم یہی جواب دو گے کہ رات بھر میں گیم کھیل رہا تھا؟ اے اللہ تیرے نبی کو جب گالیاں دی جا رہی تھی، توہین کی جا رہی تھی، تو میں تو کرکٹ کھیل رہا تھا، فٹ بال کھیل رہا تھا، جیم پہ جا رہا تھا، دعوتیں اڑا رہا تھا، برتھ ڈے منا رہا تھا، یہی جواب دو گے؟ ہمارے پاس ہے کیا چیز؟ ہے میرے عزیزوں، میرے نبی کی امت ہو آپ، ہونا تو یہ چاہیے کہ حضور کی شان میں توہین سن کر کے ہر کھانا پھیکا لگنے لگ جائے، نیند اور چین اور سکون غارت ہو جائے کہ جب ہمارے مصطفیٰ کریم کی عزت سلامت نہیں ہے تو پھر میری عزت کی کیا بات کی جائے۔ بہرحال آج احساس میں دلانے آپ کے سامنے کھڑا ہوں، اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ ایک چیز میں بتا کر کے رخصت ہو جاتا ہوں، جنازہ اٹھے گا اپنا، ہمارے گھر سے نکلے گا، کس میدان سے نکلے گا پتہ نہیں ہے، لیکن اتنی بات معلوم ہے کہ قبرستان جانے سے پہلے جنازہ یہ سب کے ساتھ ہوگا، سب کے ساتھ ہوگا۔ ابھی قبرستان پہنچا نہیں ہوتا کہ پوری قبر کے مردے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اگر کوئی غلط آدمی کا جنازہ آ رہا ہے، گنہگار کا آ رہا ہے، تو وہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں اے رب ذوالجلال اسے ہمارا پڑوسی نہ، اسے اس قبرستان میں داخل ہونے نہ دے۔
اس لیے کہ آج وہ آئے گا، دفن ہوگا، اس پر تیرا عذاب ہوگا، جس کی وجہ سے ہم سب کا چین اڑ جائے گا۔ مردے کھڑے ہو کر کے پناہ مانگتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں کہ ایسا منحوس شخص اس قبرستان میں نہ آنے پائے۔